السلام علیکم. پورے عالم اسلام کو ایلن بریز کوچنگ اکیڈمی کی طرف سے عید کی خوشیاں مبارک ہو. اللہ تعالیٰ یہ عید ہمارے لیے باعث مسرت، عزت، ایمان، صحت اور علم میں برکت جیسی نعمتیں لائے. اپنے ساتھ ساتھ اپنے عزیز اقارب، دوست احباب، یتیم و مسکینوں کا خاص خیال رکھے.